वज़ारत प्रेस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के साहिबान का बहुत शुक्रिया। मेरे साथ बैरिस्टर गौहर अली खान साहब, हमारे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मेरे साथ मौजूद हैं। आज पाकिस्तान की कौमी असम्बली का 2024 के धांधला शुदा इलेक्शन का पहला इजलास हुआ। दूसरी तरफ आपके जो ये पीडीएम जमातों के कड़छे, चमचे, देगे, जंती, बेलचे, खुरपे खड़े हुए थे और एक साइड पे इमरान खान साहब के शदाई, इमरान खान साहब के तलवारें, इमरान खान साहब के सिपाही, सुच्चे सिपाही जो हैं वो खड़े थे। और आपने फर्क देखा, नजरिया बोल रहा था। दूसरी तरफ वो मफादात के टोलों के पास कोई नजरिया नहीं, ना कोई पाकिस्तान के लिए प्लान। उनके पास सिर्फ और सिर्फ एक चीज थी कि पाकिस्तान की खजाने के ऊपर आके एक बार फिर लूट खसूट और करप्शन करे। हमारी डिमांड थी कि आज जिस वक्त ओथ हलफ बर्दारी के बाद जब मैं उठा और मैंने कहा पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे कि हाउस इनकम्प्लीट है, आर्टिकल 51 के तहत विमेन रिजर्व सीट्स नामुकम्मल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो कोटा मिलना था वो अभी तक रिजर्व किया हुआ है और इलेक्शन कमीशन आए बाएं शाएं कर रहे हैं। इलेक्शन कमीशन को भी हम लोग फ्लोर ऑफ द हाउस पे हमने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर और कमीशन रिजाइन करे, क्योंकि उनकी जो प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जिसके लिए वो कमीशन बना है वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन को कंडक्ट करने के लिए बना। पर उन्होंने फॉर्म 45 को उसके परखच्चे उड़ाए। फॉर्म 47 के जरिए उन्होंने 35,000 को नून के 1,35,000 किया और हमारे मैंडेट पे डाका डाला। हम लोग इनका ताक़ुब अदालतों में करेंगे, हर जगह करेंगे। और ये भी याद रखिएगा आपके तवस्सुत से कि इंशाअल्लाह ताला हर दिल अजीज अवाम के दिलों पे राज करने वाला वजीर आजम इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को, शाह महमूद कुरैशी साहब को, चौधरी परवेज इलाही साहब को, हमारी खवातीन जो इस वक्त पाबंद सलासल है, हमारे मर्द हजरात, हमारे सिरों के ताज, हमारे वर्कर जो पाबंद सलासल है, कानूनी जरिए से इस हाउस की तवस्सुत से उनको हम लोग रिहा करेंगे और लाएंगे। मैं मुख्तसरन इतना जिक्र करता हूँ कि हमने ओथ लेने से पहले भी पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठाना था। ये लाजिम नहीं है कि आप ओथ उठा लें और उसके बाद कार्रवाई शुरू होती है। हमने उस वक्त भी ये पॉइंट उठाया था कि जब असम्बली आप कन्वीन करते हैं सदर, उसमें वो 21 दिन का जो टाइम लिखा हुआ है वो ऐसा मैंडेटरी नहीं है, क्योंकि ये खुद कहते थे जब इलेक्शन का वक्त आया था और इनको कहा जाता था कि 90 डेज में इलेक्शन कराओ, तो ये कानून का ये सहारा लेते थे कि अगर उस वक्त आपने नहीं करवाया तो ये इलीगल नहीं है। हमारा यही मौक़िफ़ रहा है कि बाकी जो आपके फॉर्म 47 है और मैंडेट आपने चोरी किया ये तो अलग बात है, लेकिन उसके साथ साथ हमारे इस वक्त 3 सीटें नॉन मुस्लिम की इलेक्शन कमीशन ने प्रिजर्व रखी है और 20 सीटें नेशनल असम्बली में हमारी प्रिजर्व है। 23 सीटें अभी इलेक्शन नेशनल असम्बली में आनी है, तो वो हमारी जो सीटें अभी बाकी आने हैं और वो सब कुछ हमारा ही है। तो इसलिए कमीशन ने स्पीकर से यही इस्तदा की है कि आप पहले इस पे रूलिंग दे कि वो सारे मेंबर आकर के वोट उठाए, तब हाउस कंप्लीट होगा और तब हम उधर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की तरफ मिनिस्टर साहब ये बताएं, आपके साथ वज़ीर आज़म के उम्मीदवार साहब मौजूद हैं। मेरी ये पांच पार्लियामेंट है, मैंने ये देखा है कि जब पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठाया जाता है इस वक्त तमाम की पोजीशन यकसा है, ना कोई हुकूमत है ना अपोजिशन है। आपने ज़ाब्ते के मुताबिक पॉइंट ऑफ ऑर्डर उठाया और रूलिंग मांगी थी, उस रूलिंग के जवाब जो है स्पीकर की जानिब से आना चाहिए था। मैं सवाल आज उन्होंने
فلور غلط نہیں دیا. پہلا سوال یہ ہے. دوسرا سوال یہ ہے کہ رولنگ کے لیے یہ اہم رولنگ ہے, یہ آئین میں جانی ہے اور آپ کو حق ملنا ہے. اس رولنگ کے لیے آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں, یہ جو ہم نے اس کو پوائنٹ آف آرڈر بتایا تھا جو رول 17 میں ہے, اور انہیں اس پہ موقف چاہنا دوسرے پارٹی کی حکومت کی, اور ہم نے ان کو کہا کہ یہ تو الگ بات ہے کہ یہ فارم 47 سے ہے, اس کا تو رائٹ نہیں بنتا, لیکن میں نے ان کو یہ پڑھ کے سنایا کہ آرڈر رول 17 کا جو کلاس 8 ہے اس پوائنٹ پہ آپ دوسرے کا موقف سن ہی نہیں سکتے. اس نے کوشش کی لیکن وہ نہیں بول سکا. اور وہاں پہ خواجہ آصف جو ہے وہ خود ہی فارمز 47 کے ذریعے وہاں پہ وہ غلط ناجائز طور پہ ہاؤس میں بیٹھے, ورنہ وہ تو ہار گئے تھے. اور وہاں پہ عثمان ڈار صاحب کی والدہ جو ہیں وہ اصلی ایم این اے ہے اس ہاؤس کی. سر آپ نے آج پروٹیسٹ بھی کیا اس حوالے سے, اپنا آج جس وقت آ رہے تھے آپ سب, تو آگے ابھی تھوڑی دیر قبل شرف سر مروت صاحب نے کہا ہے کہ جب وہ ان تمام اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کے جس وقت ہوگا کنٹیسٹ کریں گے اس وقت فارم 47 کے تحت آنے والے جعلی لوگوں کو ہم نہیں ووٹ ڈالنے دیں گے. کیا پالیسی ہے, کس طرح کا وہ پروٹیسٹ ہوگا, کیسے نہیں ڈالنا ہے؟ یہ بنیادی طور پہ آج آپ نے دیکھا ہے ٹریلر کے ٹریلر کا ٹریلر, فیچر فلم تو بعد میں آئے گی, آپ دیکھتے رہیں گے انشاءاللہ. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ یہ 25 کروڑ عوام کی اجتماعی دانشگاہ ہے, مسائل بھی بہت زیادہ ہے, اور یہاں سے جو بھی اترتا ہے یا اسے تختہ دار پر جانا ہوتا ہے یا ڈیالہ جانا ہوتا ہے, کیا کسی ایک پوائنٹ پر سب متفق ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, میں آپ کو پہلے عرض کروں کہ اگر آپ محب وطن ہیں, آپ رول آف لا چاہتے ہیں, آپ ڈیموکریسی چاہتے ہیں, آپ کنسٹیٹیوشن چاہتے ہیں, آپ ذاتی مفادات نہیں چاہتے, آپ کرسیوں کے بندر بانٹ نہیں کرتے, آپ عوام کی نام پہ سیاست نہیں کرتے بر عوام کے لیے سیاست کرتے ہیں, اگر عوام مفادات نہیں برسول کی سیاست کر سکتے تو ان لوگوں کے ساتھ متفق کیا جا سکتا. یس, ہمارا پاسٹ بڑا صحیح نہیں گزرا ہے, ہم نے اپنے ایکسپیرینسز سے سیکھنا ہے, ہم نے فیوچر کی طرف بڑھنا ہے. تو پہلا اقدام یہی ہوتا جو ہم نے استدعا کی تھی کہ پہلے ہمارے ان بہنوں کو تو لے آؤ جو اس وقت الیکٹ ہو چکی ہے, آپ ان کو بھی نہیں لے کے آ رہے, اور وہ وومن جن کی پریزرویشن ہو چکی ہے اس پہ کون دوسرے کو سنا جاتا ہے. اگر ایسے حالات ہیں تو یہ وہ لوگ اس چیز کو ڈیریل کر رہے ہیں جو اس کے بینیفیشری ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ عوام بینیفیشری ہو. یہ بتائیے گا, مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوششیں رات سے بھی جاری ہیں, ابھی بھی وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اسمبلی نہیں چلے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ ہی ڈٹے رہیں گے یا ان کا دوبارہ کوئی؟ یہ تو آپ مولانا فضل الرحمان صاحب سے خود پوچھے گا. ہمارے لیڈر, ہمارے قائد عمران خان صاحب کا جو موقف ہے وہ ہے قانون کی پاسداری, رول آف لا. تحریک انصاف کا مطلب کیا؟ وہ تحریک جو کہ انصاف چاہتی ہے. ہم لوگ ایک چیز چاہتے ہیں, جس آئین اور قانون کی ہم نے آج بھی حلف لیا, جس کا حلف پورا ملک لیتا ہے, اس کی پاسداری کریں. صرف ہماری یہی ڈیمانڈ ہے, وہ کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں. یہ بتائیے گا کہ عوام اس عوام میں آئے ہیں, یہ عوام ہے کہ یہاں پر عوام کے مسائل پر بات ہو, لیکن آج پہلا دن ہم نے چور چور کے نعرے سنے, ادھر سے بھی چور کے نعرے, ادھر سے بھی چور کے نعرے. تو پھر عوام کہاں جائے جو مہنگائی میں, بے روزگاری میں پس رہے ہیں, ان کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, مطلب کپڑے خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں, مکان نہیں ہے, کیا کہیں گے؟ یہ بڑی جماعتیں جتنی بھی ہیں جمہوریت کی بات کرتے ہیں, آپ سب کہتے ہیں کہ ہم یہاں پر آئین کی بات کریں گے. آج جو عوام کی صورتحال کب کے پی کے میں تھی یا آج یہاں پر تھی, تو آپ کیا کہیں گے ایز اے عوامی نمائندہ جن کے آپ ووٹ لے کے ہیں, آپ نے ان کی بات کی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ فارم 47 پہ جن لوگوں نے ڈاکہ ڈالا وہ تو خزانے پہ اوپر بھی ڈاکہ ڈالنے کے لیے آئے ہیں. ان کا ایک ہی موقف ہے, جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایک طرف ایک نظریاتی تلوار جس کا پاکستان تحریک انصاف نام ہے, دوسری طرف آپ کے چمچے, کڑچے, دیگیں, کھرپے, گینتی, بیلچے مفادات کے لیے کٹے ہیں. وہ کیا کریں گے قوم کے لیے؟ ایک پارٹی کر سکتی ہے اور وہ ہے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب. بہت شکریہ.